बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं राना अब्दुलसत्तार अंजुम और आप इस वक्त देख रहे हैं दी कबीरिया न्यूज़। नाज़रीन कराम, कबीरवाला में अंजुमन ताजरान के इलेक्शन की गहमा गहमी जारी है और इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले नामजद उम्मीदवार डोर टू डोर कन्वेंसिंग का सिलसिला जो है वो उन्होंने शुरू कर रखा है। हर तरफ पैनाफ्लेक्स और इश्तिहारात की भरमार है। इसी गहमा गहमी में हमारे साथ आज एक सदारत के उम्मीदवार शामिल हैं जो कि ताजर दोस्त ग्रुप की तरफ से नामज़द हैं, जनाब मोहम्मद असलम शाहिद साहब। इनसे हम जानेंगे इलेक्शन की इनकी कारगुजारी के बारे में और इनके ग्रुप की पिछले 25 साल की कारकर्दगी के बारे में कि उन्होंने कबीरवाला के ताजरान के लिए क्या इज्तमाही मनसूबाजात तश्कील दिए हैं जिससे ताजरों की भलाई मतवक्के हो। तो जानते हैं जनाब असलम शाहिद साहब से कि वो हमें बताएंगे हमारे नाजरीन को कि आपके ग्रुप की 25 साल कारकर्दगी क्या है, वो मुख्तसर आप बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। रसा, बहुत शुक्रिया आपने हमें यहाँ पर बुलाया, हमारी इज़्ज़त अफजाई की। गुजारिश ये है कि आपने सवाल किया कि 25 साल की कारकर्दगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ कि ये हमारी अच्छी कारकर्दगी ही है कि 25 साल से कबीरवाला में मरकज़ी अंजुमन ताजरान के इलेक्शन हो रहे हैं और इलेक्शन में हमारे जो कबीरवाला के मोअज़्ज़िज़ ताजर हैं कबीरवाला के, उन्होंने बार बार हमें सेलेक्ट करते हैं और हमें वोट देते हैं और हमें अपनी खिदमत का मौका देते हैं। सबसे पहले तो हमारी कामयाबी यही है कि 25 साल से अल्हम्दुलिल्लाह ताजर दोस्त ग्रुप ही इक़्तिदार में है और इलेक्शन लड़के ये इक़्तिदार में आता है। बाकी आपने कहा कि 25 साल में किया क्या। मरकज़ी अंजुमन ताजरान के जो काम होते हैं, एक तो ये है कि मरकज़ी अंजुमन ताजरान कोई सियासी इदारा नहीं है, ये ताजरों की एक नुमाइंदा जमात है। इसकी गवर्नमेंट से कोई फंडिंग नहीं होती, ये अपनी मदद आपके तहत अंजुमन ताजरान अपना काम करती है। हमने इस दौर में जो अरसा आपने गिनाया है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे इज्तिमाई काम किए, बहुत सारे हमने इनफरादी काम किए। तो अगर अब मैं काम गिनवाने लगूं तो पहले मुझे ये बता दीजिए टाइमिंग कितनी हो सकती है कि अगर आप मुझे 10 घंटे दें, आप 15 घंटे दें, तो फिर तो आप इख्तिसार के साथ बयान फरमा दें कि वो क्या आपके। हाँ बिल्कुल मुख्तसर जी आपने फरमाना। अर्ज ये है कि सबसे बड़ी बात अंजुमन ताजरान की ये खिदमत है कि अंजुमन ताजरान का कबीरवाला के अमन को बहाल करने के लिए हमेशा बड़ा अहम रोल रहता है। ठीक, कबीरवाला हमारा क्योंकि मजहबी हवाले से एक हसास शहर रहा है और जब भी कबीरवाला में अमन तबाह हुआ है और उसको फिर बहाल करने में मरकज़ी अंजुमन ताजरान का हमेशा बड़ा अहम रोल रहा है। और कबीरवाला में जो भी मामलात होते हैं, इसमें मरकज़ी अंजुमन ताजरान इंतज़ामिया की बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन होती है और इनके साथ मिलके, मिसाल के तौर पे कबीरवाला में मेन बाज़ार में हमने टफ टैल लगवाई, हमने टफ टैल वो मरकज़ी अंजुमन ताजरान ने लगवाई। और इसका ये होता है कि हमारे पास क्योंकि गवर्नमेंट की फंडिंग नहीं होती, हम जो है ना कोऑर्डिनेशन करते हैं कि जिस दौर में अंजुमन ताजरान काम कर रही होती है कि उस दौर में जो हुकूमती नुमाइंदे होते हैं उनके साथ राब्ते में रहती हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेशन करके हम कबीरवाला के जो मसाइल हैं उनके साथ डिस्कस करते हैं, उनके लिए जद्दोजहद करते हैं। जिस तरह टफ टैल हमने ये जो हमारे हुकूमती नुमाइंदे थे उन्होंने फ़ंड किया, हम उनके पास बार बार गए, हमने इसके लिए अमली जद्दोजहद की, उन्होंने फ़ंड जारी किया और हमने मेन बाज़ार में टफ टैल लगवाई। लेडीज़ पार्क बना कबीरवाला में, आपको आपके इल्म में ये मैं बात डाल दूँ कि लेडीज़ पार्क को पाया तकमील तक पहुँचाने में सबसे अहम रोल जो है वो मरकज़ी अंजुमन ताजरान का रहा है। ठीक, आप हमारे जो उस वक्त के सदर थे मिर्ज़ा फ़कीर हुसैन साहब, तो आप पूछे उनसे जाके कि वो 20 दफ़ा हमारे जो हुकूमती नुमाइंदा था उसके साथ मिलकर DCO साहब के पास गए हैं, AC साहब के पास गए हैं और उनके मुतल्लिका जो इदारे हैं उनके पास मरकज़ी अंजुमन ताजरान के नुमाइंदे उनके पास जाते रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये फिर कोऑर्डिनेशन से आज लेडीज़ पार्क जो बना है, और मैं समझता हूँ कि उसका सारे का सारा क्रेडिट उस वक़्त के हुकूमती नुमाइंदों और मरकज़ी अंजुमन ताजरान को जाता है। और इसके अलावा हमने
बिजली का मसला बना हो, जब भी हमारे ताजरान को कोई ट्रांसफार्मर का मसला बनता है, लाइट जाती है, तो मरकज़ी अंजुमन ताजरान अपना अहम रोल अदा करती है। हमें हड़ताल करनी पड़े, हमें रोड ब्लॉक करना पड़े, हम जो भी इनके वापदा के मुतल्लिका लोग होते हैं हम उनके पास जाते हैं और मामलात को हल करवाते हैं। इससे आगे हमने मरकज़ी अंजुमन ताजरान के जितने भी हमारे ताजर भाई हैं, इनफरादी तौर पे आज मैं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि मैं समझता हूँ कि कुछ काम ऐसे हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए करने होते हैं राना साहब, और उसकी तशहीर नहीं होती। हमने किसी के जो वाइट कॉलर लोग हैं वो बेचारे अंदर से मजबूर हैं, उनकी हमने जो है ना जी वो इज़्ज़त को भी हमने मलूज़ खातर रखना होता है। और एक अंजुमन ताजरान का आज मैं आपको ये बात कर दूं, एक हमने वजीफ़ा रखा हुआ है जो अंजुमन ताजरान, हमारे बहुत सारे ताजर भाई हैं जिनको हम माहाना वजीफ़ा देते हैं, हम वो किसी भी सूरत में, और उनके हम माली मदद करते हैं। मैं आपकी बात काटते हुए मैं अपना अगला सवाल आपको पेश करूंगा। वो ऐसे है कि पिछले इलेक्शन में आपके ग्रुप ने बहुत से नारे, बहुत से वादे किए थे लोगों के साथ, ताजरान के साथ, लेकिन उनमें से अभी तक देखने में ये आया है कि एक भी वादा पूरा नहीं किया जा सका है। आपके ग्रुप का पहला वादा ये था कि हम शहर में CCTV कैमराज लगवाएंगे, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे, बताएं। गुजारिश ये है राना साहब, मैं पहले आपको अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो मरकज़ी अंजुमन ताजरान है उसका कोई गवर्नमेंट की तरफ से फंड नहीं होता। हमने जो भी काम मैंने अभी गिनवाने शुरू किए थे, तो आपने सवाल किया है, तो अभी बहुत सारे काम ऐसे हैं जो हमने शहर के इज्तिमाई किए हैं, वो मैं कहना चाहता था लेकिन टाइम की किल्लत है। CCTV कैमरों के हवाले से मैं अर्ज़ करता जाऊँ, इस पर हमने ना पूरी वर्किंग की है। और इधर अलीम साहब ASP साहब आए थे कराची से, उसके साथ हमारी कोऑर्डिनेशन हुई, और हुसैन जहानी करदेजी साहब से हमने रिक्वेस्ट की, और हमने पूरे शहर का सर्वे करवाया, और हमने एक प्लान दिया कि सेफ सिटी शहर को बनाया जाए, और उसमें हमने एस्टीमेट टोटल लगवाया। तमाम जो शहर के चौक हैं उनमें हमने CCTV कैमरे हमने पूरा प्लान किया, और उसके एक्सपेंसेस बने, मेरा ख्याल है कि उस वक्त एस्टीमेट जो लगा था वो 30 लाख के लगभग था। तो हमारी ये बात तय होगी उनसे कि 15 लाख रुपए अंजुमन ताजरान अपनी जेब से देगी, 15 लाख रुपए हमने गर्देजी साहब को रिक्वेस्ट की कि आप हमें फंड से, गवर्नमेंट के फंड से दें, ताकि ये मिल के शहर के लिए ये काम हो। उसके तकरीबन 90% काम हो चुका है, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि ये 2-4 महीने के अंदर अंदर इंशाल्लाह CCTV कैमरे पूरे शहर में लग जाएंगे इंशाल्लाह। उस पर काम हमने मुकम्मल कर लिया है। अच्छा, ये वादा जो 3 साल पहले किया गया था CCTV कैमराज के मुताबिक, उसमें अभी मतलब अभी भी टाइम की ज़रूरत है उसको लगाने के लिए, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि साउंड सिस्टम अंजुमन ताजरान की तरफ से बड़े बड़े शहरों में देखने में आया है कि वो बड़ा इफ़ेक्ट होता है ताजरान के लिए। सुबह के टाइम तलावत कलाम पाक होती है, फिर किसी भी किस्म के जो ऐलानात हैं वो उसके अंदर बड़े अहम किरदार अदा करते हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये भी आपका एक नारा था। अर्ज़ ये है कि आपने कहा कि 3 साल में CCTV कैमरे, कोई काम भी होता है ना, वो सबसे पहले हमने देखना होता है कि प्रायोरिटी पे क्या है। वो 3 साल जो पिछले गुजरे हैं उसमें कोरोना आ गया, और कोरोना की वजह से हमारे जो ताजर भाई हैं वो इंतहाई ज़्यादा मुतासर हुए। हमने CCTV कैमरे हमारे पहले साल ही लग जाते, हमने उस कोरोना के दिनों में हमने वो जो CCTV कैमरों के लिए हमने फ़ंड इकट्ठा किया, वो जो ताजर हमारे मुतासर हुए थे, पहले रोटी है ना, हमने उनके जो माशी हालात थे हमने उनको बेहतर करने के लिए उनको अहम रोल अदा किया, हमने उनको ऊपर लेके आए। वो जो हमने फंडिंग थी वो हमने उन लोगों को दी। वो CCTV कैमरे लेट होने की वजह ये थी कि कोरोना के मामलात की वजह से आपने देखा होगा कि सबसे बड़ी जो अंजुमन ताजरान ने वहाँ पर काम किया कोरोना के दिनों में, कि ईद के दिनों में, ये मेरे पूरे ताजर भाई सुन लें, कबीर वाले के लोग जानते हैं, पूरा पंजाब बंद था लॉकडाउन में ईद के दिनों में। और ये मरकज़ी अंजुमन ताजरान कबीर वाला थी जिसने जुर्रत और बहादुरी और दिलेरी का मुजाहरा करते हुए अपने ताजर भाइयों के आंसू साफ किए, और हमने पूरा बाजार हमने बंद नहीं होने दिया। बाजार खुला था, पूरा पंजाब बंद था, और उसमें मुझ पे जो है वो FIR हुई, और हमने वो अपने ऊपर बर्दाश्त की। लेकिन हमने पूरे कबीर वाला के जो बाजार थे वो आखिरी 3-4 दिन ईद के जो थे हमने अपने ताजर भाइयों को दुकानें खुली रखने दी, और हमने फिर रिक्वेस्ट की इंतज़ामिया से, उनसे हमारे मुज़ाकरात हुए,
اور ان کی ریکویسٹ کرنے کے بعد مذاکرات کے بعد الحمدللہ رب کریم کے فضل سے اس کے کرم سے تاجر بھائیوں نے 3-4 دن میں جو اپنی دکانداری کی اور اپنا بزنس کیا اس سے ان کے کافی مسائل حل ہوئے اور عید کے دنوں میں انہیں اپنے بچوں کو بیوی کو اور اپنے جو ہے نا ان کی جوتے اور نئے کپڑے لے کے دینے کی ان کی گنجائش پیدا ہوئی۔ ساؤنڈ سسٹم کے حوالے سے یہ ہے کہ ساؤنڈ سسٹم کے اندر 2 چیزیں ہوتی ہیں۔ ہم نے یہ علماء اکرام سے مشاورت کی تھی، ہمیں اس میں 2 رائے آئی تھیں کہ ساؤنڈ سسٹم کا مقصد جو تھا کہ صبح ٹائم تلاوت ہو، تو ایک رائے یہ تھی کہ یہ تلاوت صبح ٹائم جو آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ جو ہے نا جی، یہ لوگ صحیح طرح سنتے نہیں ہیں، توجہ سے نہیں سنتے، بازاروں میں تلاوت ہو رہی ہے، لوگ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، اپنے گفتگو میں لگے ہوئے ہیں، بے ادبی ہوتی ہے۔ تو ایک تو یہ افیکٹ تھا ساؤنڈ سسٹم کا، لیکن پلس پوائنٹ یہ تھا کہ کوئی ایمرجنسی اعلانات کرنے پڑ جاتے ہیں تو وہ اس میں آسانی پیدا ہو۔ وہ ہم نے ایک رکشہ لیا ہوا ہے انجمن تاجران کا، ہمارے پاس اسپیکر ہیں، ہمیں ایمرجنسی کوئی بھی اعلان کرنا ہوتا ہے وہ الحمدللہ فوراً رکشے پہ ہم وہ ساؤنڈ سسٹم فٹ کر کے پورے شہر میں ہم وہ اناؤنس کر دیتے ہیں۔ وہ ہمارا جو مقصد تھا، وہ ہمارے جو انجمن تاجران کی مشاورت کابینہ کی ہوئی، وہ ہم نے یہ سوچا کہ اس میں یہ بہتر ہے کہ ساؤنڈ سسٹم بھی ہم نے لے لیا اور رکشہ بھی ہم ہائر کر لیتے ہیں انجمن تاجران، وہ ہم جو بھی میسج ہوتا ہے کوئی اعلان کرنا ہوتا ہے تو وہ ہم اس کے ذریعے کر دیتے ہیں۔ اچھا، آپ سے تیسرا سوال یہ ہے، اسی حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ انجمن تاجران کبیر والا ایک ایفیکٹو ادارہ ہے اور اس وقت کبیر والا میں 5000 سے زائد دکاندار موجود ہیں، جن میں 80-90% دکاندار جو ہیں وہ کرائے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب بہت سارے دکانداروں کا یہ مسئلہ ہے کہ یہاں پہ قانون کرایہ داری کی عمل درآمد نہیں ہے۔ قانون کرایہ داری کا ایک معاہدہ ہوتا ہے نا، ایک دکاندار کا اور مالک کے مابین، اس کے اوپر وہ نہیں لے کے آتے، وہ زبانی کلامی جناب کہہ کے بٹھا لیتے ہیں دکاندار کو۔ دکاندار اپنا 1-2 سال جب اپنا دکان جما لیتا ہے، اس کے بعد مالک کہتا ہے جی دکان خالی کرو نہیں تو کرایہ ڈبل کرو۔ تو یہ بہت سارے لوگوں کے مسئلے ہیں، اس کے بارے میں آپ نے کچھ سوچا ہے کہ آپ اس کے بارے میں کچھ کریں گے آنے والے دور کے اندر الیکشن جیتنے کے بعد؟ کیا اس کے اوپر بھی کوئی فوکس ہوگا آپ کا؟ گزارش یہ کرنا صاحب کہ کوئی بھی ایسا دکاندار نہیں ہے جو ہمارے پاس آیا ہو اور اس نے اپنی پرابلم ڈسکس کی ہو اور اللہ کے، کیونکہ میں آپ کو یہاں عرض یہ کرتا چاہوں کہ ہمارا تو منشور ہی ایک ہی جھنڈا ہے کہ ہم نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے، بھلائی کرنی ہے۔ جب کرنی بھلائی ہے تو پھر یہ کسی پہ احسان نہیں ہے۔ جب کرنی ہی اپنی ذات کو اللہ کے سامنے پیش کر کے اپنی قبر اور دنیا کی آخرت کے لیے آسانیوں کے لیے کام کرنا ہے تو الحمدللہ کوئی بھی تاجر بھائی کا ایسا کوئی بھی مسئلہ ہمارے پاس آیا ہم نے فوری حل کیا ہے، اور ایسا موسٹلی 98% ہمارے پاس ایسے مسائل نہیں آئے، کیونکہ ہمارا چھوٹا شہر ہے، اس میں جو مالک ہیں وہ بھی ہمارے تعلق والے ہیں، بھائی ہیں ہمارے، جو کرایہ دار ہوتے ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ ان کے جان پہچان والے لوگ ہوتے ہیں، کوئی باہر سے لوگ کم آتے ہیں، تو اس لیے ان کی آپس میں کوارڈینیشن رہتی ہے، ایسے مسئلے مسائل نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اچھا، انجمن تاجران کے الیکشن کے دوران دیکھنے میں یہ بات آ رہی ہے کہ جیسے عام طور پہ لوگ باتیں کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ سیاسی مداخلت، تو اس میں ہے کوئی سیاسی مداخلت آپ کے آج کل کے جو مطلب چل رہے آپ کی کمپین جو جاری ہے، آپ کو کہیں سے کوئی گرین سگنل؟ رانا صاحب گزارش یہ ہے کہ کوئی بھی الیکشن ہو، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا جو پاکستان کا سیاسی ماحول ہے نا جی، وہ بلدیات ہوں، وہ تنظیموں کے الیکشن ہوں، اس میں سیاسی انوالومنٹ ہوتی ہے، لیکن کبیر والا کے اس انجمن تاجران کے الیکشن میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مد مقابل کینڈیڈیٹ ہیں ابتدا انہوں نے کی ہے، ہم نے بھرپور کوشش کی، اور یہ میں حلفاً بیان کر رہا ہوں، یہ میں حلفاً کہہ رہا ہوں، کیونکہ میں نے اللہ کو جواب دینا ہے اور اپنی قبر میں میں نے اکیلے جانا ہے، کسی نے ساتھ نہیں ہونا۔ اور میں اپنے مخالفین کو ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ جس دن آپ نے سچ بولنا شروع کر دیا اور انسانیت کی بھلائی والا رستہ اختیار کر لیا تو شہر کبیر والا کے انجمن تاجران کا الیکشن آپ جیت جاؤ گے۔ 25 سال سے آپ کی ناکامی کی وجہ یہی ہے کہ آپ جو تاجران ہیں، جو شہر کے باسی، ان کے سامنے جب بھی آپ آتے ہو جھوٹ بولتے ہو۔ ایسا مت کریں، جھوٹ نہ بولا کریں، سچ بات بتائیں لوگوں کو۔ سیاسی مداخلت انہوں نے شروع کی، میں ان کا نام نہیں لیتا، ہمارے جو سیاسی معزز ہیں،
ہم نے 1.5 مہینہ رانا صاحب ہم نے کوشش کی، ہم ان کے پاس ریکویسٹ لے کے گئے کہ آپ مہربانی کریں، یہ ہمارا آپس میں چھوٹے سے شہر کا الیکشن ہے، آپ اس میں مداخلت نہ کریں۔ اور ایک بات، سب سے پہلا جو ہمارا جب جنرل سیکرٹری کا ہم نے اناؤنسمنٹ کی، آپ وہ میری تقریر اٹھا کے دیکھ لیں، جو سب سے پہلا ہمارا پروگرام ہوا آج سے 2-2.5 مہینے پہلے، اس تقریر میں نے یہ واضح طور پر کہا کہ مہربانی کریں ہمارے جتنے بھی سیاسی گروپ ہیں وہ ہمارے انجمن تاجران میں مداخلت سے گریز کریں۔ یہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، فیس بک پہ پڑھی ہے کہ وہ سیاسی مداخلت نہ کریں۔ ہمارے لیے سارے ہی قابل احترام ہیں، جو ہمارا انجمن تاجران ہے اس میں تمام سیاسی طبقے کے لوگ، تمام مذہبی طبقے کے لوگ، تمام مسلک کے لوگ شامل ہیں، سب ہمارے بھائی ہیں، سب ہمارے جو محترم ہیں، اور ہمیں ایک دوسرے کے بڑے قریب ہیں، ہمارے دلوں میں محبتیں ہیں ایک دوسرے کے لیے۔ شہر ہمارا امن کا گہوارہ ہے، ہم نے امن قائم رکھنا ہے، ہم نے محبتیں بانٹنی ہے، اور محبتیں تب ہی بانٹ سکیں گے جب اس میں سیاسی مداخلت نہیں ہوگی۔ لیکن اس میں سیاسی مداخلت ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب بات نہیں ہے، سیاسی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہو گئی۔ اب یہ بتائیے گا کہ الیکشن جیتنے کے بعد آپ کے کچھ پلاننگ ہیں، آپ کی ذہن نے کچھ پلان ایسا کیا ہے کہ آپ کیا کریں گے پھر الیکشن جیتنے کے بعد؟ الحمدللہ اللہ کے فضل سے انشاءاللہ تعالی جب تک زندگی رہی تو پہلا تو یہ ہے کہ ہم نے جو ہمارا منشور ہے رانا صاحب کہ ہم نے انسانیت کی بھلائی کرتے ہوئے اس دنیا میں جتنا عرصہ رہنا ہے انسانیت کی خدمت کر کے ایسا وقت گزار کے اور ایسا ماضی چھوڑ کے اس دنیا سے جانا ہے کہ جانے کے بعد لوگ ہمیں اچھے الفاظ میں یاد کریں۔ ہم نے اپنی قبر کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے، اور انشاءاللہ جتنا ہو سکا ہم شہر کے لیے پہلے بھی میں نے، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس پوری لسٹ تھی جو میں گنوانا چاہتا تھا کہ کتنی شہر میں چوریاں ہوئی ہیں، کتنی ڈکیٹیاں ہوئی ہیں، جو ہم نے اپنے دکاندار بھائیوں کو لاکھوں روپے لے کے واپس دیا ہے، وہ انجمن تاجران نے لے کے دیا ہے۔ یہ چند دن پہلے کہ میں ایک بندے کے نام لیتا ہوں، سعیدی جنرل سٹور والے ہیں مین بازار میں، آپ جا کے ان سے ابھی پوچھے، جا کے ان سے ابھی چلے جائیں، 4.5 لاکھ روپے کی اس کی دکان سے چوری ہوئی، وہ میرے دفتر میں ہم نے اپنے ہاتھ سے میں نے گن کے ان کو پیسے لے کے دیے، ان سے چوروں سے وصول کر کے دیے۔ یہ انجمن تاجران نے سارے کام کیے ہوئے ہیں۔ انفرادی کام بھی انجمن تاجران کرتی ہے، اور اجتماعی کام بھی انجمن تاجران کرتی ہے، اور کسی پہ کوئی احسان نہیں ہے، یہ ہم نے اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ پلاننگ نہیں بتائیے آپ؟ پلاننگ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ پلاننگ یہ ہے کہ ہم نے جو CCTV کیمرے کا ہمارا جو کام پینڈنگ پڑا ہے، الحمدللہ سب سے پرائورٹی پہ ہم نے وہ رکھا ہوا ہے کہ ہم نے CCTV کیمرے جو سیف سٹی ہے وہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، CCTV کیمرے ہم نے جب تک یہ کمپلیٹ نہیں ہوتے ہم نے اپنے تاجر بھائیوں سے ریکویسٹ کر کے ہم نے تقریباً موسٹلی دکانوں پہ CCTV کیمرے ہم نے لگوائے ہیں، جس سے بہت ساری چوریاں ہماری ٹریس ہوئی ہیں۔ وہ انجمن تاجران کا رول ہے، جو ہر دکان کے باہر ہم نے ایک کیمرہ لگوایا ہے اور ایک دکان کے اندر لگا ہوا ہے۔ چوکوں میں، چوراہوں میں ہمارے تاجر برادری کے لوگوں نے باہر سے کیمرے جو باہر لگے ہوئے ہیں وہ انجمن تاجران کی کاوشیں ہیں، وہ ابھی آپ چلیں پورے شہر میں دیکھیں کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور ان سے بہت ساری ہماری ڈکیٹیاں ٹریس ہوئی ہیں۔ اور ہم نے یہ ابھی جو سیف سٹی کا پلان ہے وہ ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں یہ چند دن پہلے میرے خیال میں 18 کو غالباً جو ہے نا یہ افتتاح ہو رہا ہے اسٹیڈیم کا، اور آپ کو یہ بھی میں وضاحت کر دوں وہ اسٹیڈیم کے بنانے میں اس کو بھی انجمن تاجران کا اہم رول ہے کہ ہم نے سیاسی نمائندوں سے مل کے کاوشیں کی، سٹرگل کی، اور الحمدللہ 2-4-5 دن میں انشاءاللہ متوقع ہے کہ اسٹیڈیم کا بھی افتتاح ہو جائے گا۔ اچھا، لاسٹ میں یہ انجمن تاجران کی ایفرٹس ہیں۔ آپ لاسٹ میں اپنے ووٹر کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کیسے آپ کو ووٹ دے اور کیوں ووٹ دے، وہ بتائیں اس کے بارے میں۔ وہ ووٹ، پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا 19 تاریخ کو پولنگ ہے، میں اپنے تمام ووٹر سے ریکویسٹ کروں گا کہ 19 تاریخ کو چاند پر مہر لگائیں۔ چاند پر مہر لگانے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اپنا حق ادا کرنا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم ماضی کی طرح اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہم آپ کی اس طرح خدمت کریں گے، اس طرح کریں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ اللہ اور اس کا رسول بھی راضی ہوگا اور آپ بھی راضی ہوں گے، انشاءاللہ ہم خدمت کریں گے انشاءاللہ۔ بہت مہربانی جناب محمد اسلم شاہد صاحب۔ ناظرین اکرام، یہ تھے محمد اسلم شاہد، تاجر دوست گروپ کے متفقہ امیدوار۔ آج کا انٹرویو آپ کو کیسا لگا یہ آپ نے اپنے کمنٹس میں بتانا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم۔ اچھا سنو، سبسکرائب کرتے وقت نا گھنٹی بجا دینا۔